میں گنہگار اور مولانا الیاس قادری صاحب سراپا نیکوکار، اللہ تعالی ان کی عمر میں برکت عطا فرمائے اور جس مشن کو لے کر وہ آگے بڑھے ہیں اس میں اللہ تعالی انہیں کامیابی عطا فرمائے. ان کا کام ان کا نہیں دین کا کام ہے، وہ ہمارا کام ہے، اور جو ہمارا کام ہے وہ دین کا کام ہے، وہ انجام دے رہے ہیں. تو ہم سب کی طرف سے وہ مبارکباد کے بھی مستحق ہیں. ہم دعا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ انہیں عمر خضر عطا فرمائے اور ان سے بیش دین کی خدمتیں لے. یہ جس انداز میں دعوت اسلامی آپ کی کام کر رہی ہے اس انداز میں ہم نہیں کر سکتے، اسی لیے کہ عربی کا مقولہ ہے لکل فنن رجال، ہر کام کے لیے اللہ تعالیٰ نے الگ الگ آدمی پیدا کیے ہیں. بس ہم تو یہی چاہ رہے ہیں کہ اہل سنت کا جو فرد جہاں جو دین کا کام کر رہا ہے اللہ تعالیٰ اسے کامیابی عطا فرمائے اور وہ کام کرتا رہے، دین کی خدمت کرتا رہے. حضرت مولانا محمد الیاس اتار قادری رضوی صاحب دامت برکاتہم العالیہ کی کتاب ہے غیبت کی تباہ کاریاں. ان حضرات نے یہ کتاب کئی دن پہلے مجھے دی، میں نے اس کتاب کا مطالعہ کیا. اپنے موضوع پر نہایت ہی مؤثر کتاب ہے. اس کتاب کو آدمی پڑھ لے، ایک بار نہیں دو بار تین بار کتاب کو پڑھ لے تو میں نہیں سمجھتا کہ از خود اس سے ساری غیبتیں چھوٹ نہ جائیں گی. کتاب کا انداز اتنا مؤثر کہ پڑھتے پڑھتے ایسا لگتا ہے کہ جیسے میری اپنی زندگی پڑھنے والے کی ساری کی ساری غیبت کرنے میں گزری ہے یا غیبت سننے میں گزری ہے اور ہم کس قدر گناہ کے دلدل میں پھنسے ہوئے ہیں. تو وہیں سے بدن میں ایک جھڑجھڑی سی پیدا ہوتی ہے اور دل غیبت سے متنفر ہونے لگتا ہے. اس کتاب کا ہر گھر میں ہونا، ہر مسلمان کا پڑھنا یا سننا بہت ضروری ہے. ایک دوسری کتاب ان حضرات نے مجھے پیش کی، کفریہ کلمات کے بارے میں سوال و جواب. میں یہ پوری کتاب پڑھ تو نہیں سکا، جہاں جہاں سے کھول کے دیکھا کئی مقامات پر، کتاب مجھے بے پناہ اچھی لگی. اس میں ان کفریہ کلمات اور یا ان کفریہ افعال کو جمع کر دیا ہے حضرت مولانا نے کہ لوگ بے شعوری طور پر، بے خیالی طور پر ان کلمات کو بول جاتے ہیں یا ان کاموں کو کر گزرتے ہیں جن کو فقہ کرام نے کفر کہا ہے. لا علمی میں، لا شعوری طور پر کوئی کچھ کر جائے تو خبر ہونے کے بعد اس سے دور ہونا، توبہ کرنا، ندامت اٹھانا ضروری ہے. اسی لیے سارے مسلمانوں سے میں کہوں گا کہ وہ اس کتاب کا مطالعہ ضرور کرے اور ان کفری کلمات اور کفری افعال سے دور رہے، اور ان کفری کلمات و کفری افعال کی طرح سے جو دوسرے اور کلمات ہوں، دوسرے اور افعال ہوں، ان سے بھی پرہیز کریں.